صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. چند منٹان دی حاضری ہے, ایک ورہ سارے بلند آواز نہ آکھو سبحان اللہ, جڑے جاگ رہے ہو آکھو سبحان اللہ, کیونکہ محرم شریف دا مہینہ ہے. اس حوالے نہ کلام دے چند اشعار. ہاں نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, خدا کے دی کنا خدا, خدا کے دی کنا خدا, ہر ابتدا کی ابتدا. دایا بازو بلند کر کے کہہ رہے, کروں کی التہا حسین ہے, کروں کی التہا حسین ہے, میرا حسین ہے, کروں کی التہا حسین ہے, کروں کی التہا حسین ہے. بڑا خوبصورت شعر. کرے گا کون ہم سری کسی کی کیا مجال ہے, کبو سبحان اللہ, جہاں میں ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے, یہ ہو چکا ہے فیصلہ نہ کوئی دوسرا خدا. جملہ بڑا بڑا ہے, ہاتھ دایاں بازو بلند کر کے کہہ رہے ہیں, نہ کوئی دوسرا حسین ہے, نہ کوئی دوسرا حسین ہے, میرا حسین ہے, نہ کوئی دوسرا حسین ہے. آسم بھائی, اج کچھ لوگ کہندے نے کہ غم حسین وچ رونا نہیں چاہیے, آکھو سبحان اللہ, لیکن خوش نصیب ہے وہ جسے غم حسین ملے. وہ بندہ خوش نصیب ہے جنہوں غم حسین ملتا ہے. شاعر نے بڑا خوبصورت شعر لکھیا, آپ کی لکھ دے, شہید کر بلا کا غم جسے بنا گوار ہے, کہو سبحان اللہ, وہ بد نصیب عمل اسی پہ بے شمار ہے, اے منکر حسین تو تو مر ذرا قبر میں چل, پتا چلے گا کیا حسین ہے, اے منکر حسین تو تو مر ذرا قبر میں چل, پتا چلے گا کیا حسین ہے, پتا چلے گا کیا حسین ہے.